آسان بھی نہیں ہے، تیری نازکی سے جانا کہ بندھاتا عہد بودا، تیری نازکی سے جانا کہ بندھاتا عہد بودا، کبھی تو نہ توڑ سکتا اگر استوار ہوتا۔ سر یہ طالب علم آیا ہے، انہوں نے مجھے غالب کا ایک شعر دیا ہے، اس کی تشریح ذرا سمجھا دیجیے۔ تو آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ خود اس شعر کی تشریح کریں، جس طرح اس بچے کو میں پشتوں میں سمجھاؤں گا۔ سر شعر یہ ہے، غالب کا ایک شعر ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ پروفیسر اصغر نسیم صاحب، آپ خود بھی اس کی تشریح کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے مجھے موقع دیا ہے اور یہ بچہ آیا ہے، یہ خود اس کو سمجھنے سے قاصر ہے۔ غالب کا یہ شعر ہے، اور شعر آسان بھی نہیں ہے۔ تیری نازکی سے جانا کہ بندھاتا عہد بودا، تیری نازکی سے جانا کہ بندھاتا عہد بودا، کبھی تو نہ توڑ سکتا اگر استوار ہوتا۔ یہ شعر ہے نا؟ بالکل، یہ غالب کی مشہور غزل ہے۔ اس کے اور بھی شعر بڑے زبردست ہیں، بہت خوبصورت شعر ہے، لیکن چلو آپ نے چونکہ ایک شعر کا کہا ہے تو میں سردست اس کی تشریح کرتا ہوں۔ غالب کو نازک خیال شاعر بھی کہا جاتا ہے، ان کے شعر کے کئی مطالب بھی آپ کے سامنے آ سکتے ہیں۔ ایک ایک شعر کو جب آپ کھول کے دیکھیں گے تو آپ حیرت کے سمندر میں بہہ جائیں گے۔ یہ دیکھیں، تیری نازکی سے جانا کہ بندھاتا عہد بودا، عہد وعدے کو کہا جاتا ہے اور بودا کچے کو کہا جاتا ہے۔ پہلے اس کے جو مشکل الفاظ ہے، کبھی تو نہ توڑ سکتا اگر استوار، استوار کا یہاں پہ مطلب ہے مضبوط مضبوط۔ غالب کہتے ہیں کہ اے میرے محبوب، آپ اتنے نازک ہیں، آپ کی کمر اتنی نازک ہے، آپ کے خد و خال اتنے نازک ہیں کہ آپ کی نازکی سے میں نے یہ مطلب جان لیا ہے کہ آپ نے میرے ساتھ جو وعدہ کیا ہے ملنے کا، یا وصل کا جو وعدہ آپ نے میرے ساتھ کیا ہے، وہ کبھی بھی آپ پورا نہیں کر سکتے۔ کیوں پورا نہیں کر سکتے؟ اس کو آپ نے ضرور توڑنا ہے۔ کیوں توڑنا ہے؟ کیونکہ آپ اتنے نازک ہیں، آپ کی کمر اتنی نازک ہے کہ اس کی طرح آپ کا وعدہ بھی نازک ہے۔ اگر آپ کا وعدہ استوار ہوتا تو آپ جیسا نازک اندام حسینہ یا نازک اندام محبوب اس کو کبھی بھی نہیں توڑ سکتا تھا۔ تو غالب نے محبوب کی نزاکت سے یہ مضمون پیدا کیا ہے، اور محبوب کے وعدے اور محبوب کی نزاکت کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا دیا ہے کہ اے میرے محبوب، کبھی تو نہ توڑ سکتا، تو اس وعدے کو کبھی نہیں توڑ سکتا تھا اگر استوار ہوتا، اگر وہ وعدہ مضبوط ہوتا تو آپ جیسا نازک اندام محبوب کبھی اس وعدے کو پھر نہیں توڑ سکتا تھا، اس کے لیے ممکن ہی نہیں تھا کہ اس وعدے کو۔ تو دراصل محبوب کی نزاکت سے غالب نے مضمون پیدا کیا ہے، اور ایک طرف یہ بات ہے، دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ غالب محبوب کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ آپ کا وعدہ ہمیشہ کچا ہوتا ہے، بودا ہوتا ہے، کبھی بھی تو نے یہ وعدہ پورا نہیں کیا، اس وجہ سے مجھے یقین ہے کہ آپ اس کو پورا نہیں کر سکیں گے، آپ نے بھی وعدہ کیا، میں نے بھی وعدہ کیا ہے۔ اس طرح کے خوبصورت شعر پشتوں میں بھی ہے۔ صاحب شاہ صابر کا شعر مجھے یاد آتا ہے کہ زمنگ وادی دخل سن ندی، زمنگ وادی دخل سن ندی چی وقت بواڑوی ارزان بشی۔ بہت شکریہ سر، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ ایک سر ایک جی، مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے، تو یہ شعر بتاؤں گا۔ جی جی بالکل، ڈاکٹر اسرار شعر دے۔ جی جی جی، پیسہ قسم دو کا سرد اگلا، ہاں پیسہ قسم دو کا سرد اگلا، وہ مخلوق قسم نڈیر پا۔ بہت شکریہ سر۔